نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جب ہم کوئی اچھی چیز سوچتے ہیں, نیت کرتے ہیں, آپ سوچتے ہیں نا کوئی چیز, کوئی اچھی چیز سوچے آپ نے, مثال دو کوئی اچھی چیز سوچے, جیسے کہ ہم لوگ قرآن پڑھیں گے, نماز پڑھیں گے, فاسٹنگ کریں گے, کلاس میں جائیں گے, پروگرام دیکھیں گے, اسلامک پروگرام دھیان سے سنیں گے انشاءاللہ, کوئی اچھی چیز سوچتے ہیں نا, تو آپ کو پتا ایک نیکی لکھی جاتی ہے, فرشتوں کو اللہ تعالیٰ انفارمیشن دیتے ہیں اور فرشتے وہ چیز نوٹ کر دیتے ہیں, تو فرشتوں کو ہماری سوچ بھی پتا چلتی ہے. آپ کو پتا ہے ہم کیا سوچ رہے ہیں؟ یہاں تک آ کے کچھ طلف نے, کچھ کالرز نے ایسے بتایا کہ یہاں تک آ کے فرشتوں کو اچھی چیز سوچتے ہیں نا تو اچھی اسمیل آتی ہے, اور کوئی بری چیز ہم لوگ جب سوچتے ہیں نا ان کو ایک بری اسمیل ملتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں دھیان دینا چاہیے, کیونکہ فرشتے کیا کر رہے ہیں؟ اچھا یہ بتاؤ, جب کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, امی بھی نہیں دیکھ رہے ہیں, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, تب بھی نوٹ کرتے ہیں؟ تب نوٹ کرتے, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے تو نوٹ کرتے ہیں فرشتے, نہیں کرتے ہیں؟ کرتے. ہاں کب کیا کرتے ہیں نوٹ؟ لکھتے ہیں. ہاں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے تو بھی لکھتے ہیں, امی نہیں دیکھ رہے ہیں تو فرشتے نوٹ کر رہے ہیں, فرشتے ساتھ میں ہیں, آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, آپ اکیلے ہو ایک دم, فرشتے ہیں ساتھ میں آپ کے. ہاں اکیلے ہیں تو بھی, یس اکیلے بھی ہیں تو بھی فرشتے کیا کر رہے ہیں؟ نوٹ کر رہے ہیں. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.